أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سخر بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رمضان المبارک 8 ہجری میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ معظمہ پر اسلام کا علم لہرایا تو سارے عرب نے اس کو دین اسلام کی صداقت کا نشان تسلیم کر لیا، لیکن مکہ کے قریب حوازن کے طاقتور قبیلے کی بدبختی تھی یا کم عقلی کہ مرکز عرب مکہ پر اہل حق کی فتح نے ان کو سیخ پا کر دیا اور وہ اسلام کا قلعہ قما کرنے کے لیے آنن فانن بڑے زور و شور سے اٹھ کھڑے ہوئے. انہوں نے اپنے ساتھ نظر اور جشن کے قبیلوں کو بھی ملا لیا اور بڑے جوش و خروش کے ساتھ مکے کی طرف بڑھے. علم برداران حق اور ان لوگوں کے درمیان وادی حنین میں خون ریز لڑائی ہوئی جس میں بنو حوازن اور ان کے حلیفوں کو عبرت ناک شکست سے دو چار ہونا پڑا. ان کے بہت سے آدمی میدان جنگ میں کھیت رہے اور ایک کثیر تعداد مسلمانوں کے ہاتھ اسیر ہو گئی. البتہ حوازن کے کچھ لوگ بھاگ کر طائف کے قلعے میں جمع ہو گئے جہاں مشرکین بنو ثقیف نے انہیں پناہ دی. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی تو آپ نے فوراً طائف کا محاصرہ کر لیا. یہ محاصرہ کم و بیش 3 ہفتے تک جاری رہا. اس دوران میں مسلمانوں نے قلعے پر بار بار حملے کیے لیکن ہر بار اہل قلعہ کی بے پناہ آتش باری اور تیر اندازی نے انہیں پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا. ایسے ہی ایک حملے میں ایک معمر لیکن چاقو چوبند اور قوی صاحب رسول پیش پیش تھے کہ یکایک دشمن کا ایک تیر ان کی آنکھ میں لگا جس سے آنکھ کا ڈھیلا حلقے چشم سے باہر نکل کر لٹکنے لگا. یہ صاحب اسی حالت میں رسول اکرم کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ نے ان کو دیکھ کر فرمایا، اگر آپ کی خواہش ہو تو میں دعا کروں کہ آپ کی آنکھ اچھی ہو جائے، لیکن اگر آپ پسند کریں اور صبر کریں تو اللہ تعالیٰ اس کے صلے میں آپ کو جنت دے گا. وہ صاحب حضور کا ارشاد سن کر اپنی تکلیف بھول گئے، رخسار پر لٹکتے ہوئے آنکھ کے ڈھیلے کو کاٹ کر پرے پھینک دیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، میں جنت چاہتا ہوں. یہ صاحب رسول جنہوں نے ساقی کوثر سے جنت کی نوید پا کر اپنی آنکھ کا اچھا ہونا پسند نہ کیا اور صبر کو ترجیح دی، قریش کے نامور سردار حضرت سخر بن حرب اموی تھے جو تاریخ میں اپنی کنیت ابو سفیان سے مشہور ہیں. ان کی ایک اور کنیت ابو حنزلہ بھی تھی لیکن اس نے شہرت نہیں پائی. حضرت ابو سفیان سخر بن حرب قریش کے نہایت مقتدر اور بارسوخ خاندان بنو امیہ کے سردار تھے. وہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمجد تھے اور ان کا نسب چوتھی پشت میں حضور کے نسب سے مل جاتا ہے. قریش کے گھرانوں میں سب سے ممتاز باثر شریف اور معزز گھرانہ بنو ہاشم کا تھا. کعبے کی تولیت کے علاوہ سقایہ اور رفادہ کی اہم خدمات بھی اسی خاندان سے متعلق تھیں. بنو ہاشم کے بعد دوسرا درجہ بنو امیہ کا تھا جو قریش کے علم برداری، فوجی قیادت اور قافلہ سالاری کے منصب پر فائز تھے. اگرچہ بعض روایتوں کے مطابق فوجی کیمپ کا انتظام و انصرام بنو مخزوم کے سپرد تھا، لیکن اپنی جاہ و عشمت، کثرت نفوس، حوصلہ مندی، بہادری اور سوجھ بوجھ کی بدولت بالعموم بنو امیہ ہی قریش کے علم برداری کے ساتھ سپہ سالاری کا فرض بھی انجام دیتے تھے. بہر صورت علم برداری کی خدمت بنو امیہ میں بالاستقلال تھی. قریش کا جنگی نشان رایت العقاب صرف سخت لڑائی کے موقع پر باہر نکالا جاتا اور یہ جنگی پھریرا ہمیشہ بنو امیہ کے سربراہ کے ہاتھ میں ہوتا. جس زمانے میں رحمت عالم نے دعوت حق کا آغاز فرمایا، ابو سفیان
خاندان بنو امیہ کے سردار تھے اور اسی حیثیت سے وہ قریش قلمبردار یعنی صاحب عقاب بھی تھے۔ بنو ہاشم اور بنو امیہ کے مابین مدت سے حریفانہ کشمکش چلی آ رہی تھی۔ اس کا آغاز دونوں خاندانوں کے مورث اعلی عبد مناف کی آنکھیں مونتے ہی ہو گیا تھا۔ اس کا سبب یہ ہوا کہ عبد مناف کے بعد ہاشم باپ کے جانشین ہوئے، کیونکہ ان کے بڑے بھائی عبد الشمس باپ کے سامنے ہی فوت ہو گئے تھے۔ امیہ بن عبد الشمس نے چچا کی عمارت کو گوارا نہ کیا اور بڑے بیٹے کی اولاد کی حیثیت سے جانشینی کا دعویٰ کیا، مگر قریش کی پنچایت نے ہاشم کے حق میں فیصلہ دیا۔ چنانچہ امیہ سخت غم و غصے کی حالت میں وطن کو خیر باد کہہ کر شام چلا گیا، اور جب تک ہاشم زندہ رہے وہ واپس نہ آیا۔ ہاشم کی وفات کے بعد ان کے بھائی مطلب اور فرزند عبد المطلب ایک کے بعد دیگر ایک کعبے کے متولی بنے۔ امیہ نے واپس آ کر قریش کی علمبرداری، قافلہ سالاری اور فوجی قیادت کے مناصب پر ہی قناعت کر لی۔ تاہم اس کے اور اس کی اولاد کے دل میں بنو ہاشم کے خلاف جو کھٹک پیدا ہو گئی تھی وہ دور نہ ہوئی۔ یہ کھٹک بنو امیہ تک ہی محدود نہیں تھی، قریش کے بعض دوسرے قبائل مثلا بنو مخزوم اور بنو سہم وغیرہ بھی بنو ہاشم سے قار کھاتے تھے۔ ان لوگوں نے بنو ہاشم کو نیچا دکھانے کے لیے بڑے بڑے پاپڑ بیلے، لیکن اپنے مقصد میں کبھی کامیاب نہ ہوئے۔ زیادہ سے زیادہ ان کو الزام ہو سکتا تھا کہ دنیاوی جاہ و حشمت اور اثر و رسوخ کے لحاظ سے وہ بنو ہاشم کے ہمسر ہیں۔ ان کے الزام پر اس وقت کاری ضرب لگی جب نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی ہاشم میں ظہور فرمایا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ بنو ہاشم کا شرف جو پہلے ہی انہیں ایک آنکھ نہیں باتا تھا، اب ہمیشہ کے لیے بنو ہاشم کے لیے مخصوص ہو کر رہ جائے۔ ان قبائل کے اکثر روسا دل سے سرور عالم کی صداقت کے قائل تھے، لیکن آپ کی رسالت تسلیم کرنے میں ہمیشہ ان کی خاندانی عصبیت آڑے آتی تھی۔ ابن ہشام اور بحیقی نے مستند حوالوں سے بات نقل کی ہے کہ حضور کی بعثت کے بعد ایک دفعہ اقنص بن شریق نے ابو جہل سے حضور کے بارے میں اس کی رائے دریافت کی، تو اس نے کہا کہ ہم میں اور بنو عبد مناف میں مقابلہ تھا کہ کون شرف میں بڑھ کر ہے۔ انہوں نے بھی ذمہ داریاں سنبھالی اور ہم نے بھی سنبھالی۔ انہوں نے بھی آمت الناس کے لیے دسترخوان بچھایا اور ہم نے بھی۔ انہوں نے بھی فیاضیاں کی اور ہم نے بھی۔ یہاں تک کہ جب وہ اور ہم برابر کے ٹکر کے ہو گئے تو کہنے لگے کہ ہم میں ایک نبی مبعوث ہوا ہے جس کے پاس وحی آتی ہے، اب اس بات پر ہم ان کا مقابلہ کیسے کریں؟ خدا کی قسم ہم ان کے نبی کو نہیں مانیں گے۔ ایک اور روایت میں علامہ ابن جریر طبری نے ابو جہل سے الفاظ منسوب کیے ہیں، خدا کی قسم ابن عبداللہ سچے ہیں، ان کی زبان کبھی جھوٹ سے آلودہ نہیں ہوئی، مگر جب آل خسی لوا اور حجابت اور سقایت کے ساتھ نبوت کے وارث بھی بن جائے تو باقی قریش کے لیے کیا رہ جاتا ہے۔ فی الحقیقت ابو جہل کے یہ خیالات اس کی قبیل کے تمام روسائے قریش کے جذبات کی عکاسی کرتے تھے۔ دلچسپ بات یہ تھی کہ وہ قبائل جو عبد مناف کی اولاد سے نہیں تھے، وہ ظہور اسلام سے قبل صرف بنو ہاشم ہی سے نہیں بنو امیہ سے بھی حسد کرتے تھے۔ البتہ حضور کی بعثت کے بعد عمائد قریش میں اتحاد کا معیار اسلام کی مخالفت یا موافقت قرار پایا۔ اسلام سے پہلے قریش کے تمام قبائل اپنی باہمی عداوتوں اور رنجشوں کے باوجود کسی بیرونی دشمن کے مقابلے میں اکٹھے ہو جاتے تھے اور ایک ہی جھنڈے کے نیچے غنیم سے نبرد آزما ہوتے تھے۔ اس ضمن میں ایام قریش کی مشہور لڑائی حرب فجار ثانی کا ذکر کرنا بیجا نہ ہوگا۔ اس لڑائی میں ایک طرف بنو قیظ تھے اور دوسری طرف بنو کنانہ اور قریش۔ قریش کے تمام قبائل کی انان قیادت ابو سفیان کے والد حرب بن امیہ کے ہاتھ میں تھی۔ ابن ہشام کا بیان ہے کہ اس لڑائی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی شریک تھے۔ اس وقت آپ کی عمر 14-15 سال کی تھی۔ ابن اسیر نے
اس وقت حضور کا سن مبارک 10 سال لکھا ہے اور بعض دوسرے مورخوں نے 20 سال. اس معرکے میں ہاشمیوں کے سردار حضور کے بڑے چچا زبیر بن عبد المطلب تھے اور آپ کے دوسرے چچا طالب، حمزہ اور عباس بھی شریک کارزار تھے. بعض مورخین لکھتے ہیں کہ حضور اس لڑائی میں شریک تو ہوئے، تاہم آپ نے لڑائی میں کسی متنفس پر ہاتھ نہیں اٹھایا، بلکہ شروع سے اخیر تک اپنے چچاؤں کو دشمن کے تیروں سے بچاتے رہے. حضرت ابو سفیان بھی اس لڑائی میں حضور کے پہلو بہ پہلو شریک تھے. میدان جنگ میں پہلے تو بنو قیس کا پلہ بھاری تھا، لیکن بعد میں قریش ان پر غالب آ گئے. یوم فجار ثانی کے بعد قریش کو کبھی کسی بیرونی دشمن کا سامنا نہیں کرنا پڑا. البتہ ان کے مختلف قبائل کے مابین رقابتوں اور عداوتوں کا سلسلہ چلتا رہتا اور آپس میں چھوٹے موٹے جھگڑے بھی ہوتے رہتے. قریش کے ایسے ہی لیل و نہار کے درمیان وہ عظیم ہستی اپنے عرفا و اعلیٰ کردار کے ساتھ بچپن سے جوانی کی منزلیں طے کر رہی تھی، جس سے بہتر انسان پر کبھی آفتاب طلوع نہیں ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. ابو سفیان تقریباً 50 برس کے تھے کہ مکہ معظمہ سے خورشید رسالت طلوع ہوا. یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا، بلکہ حق اور باطل کے درمیان ایک طویل کشمکش کا نقطہ آغاز تھا. وہی روسائے قریش جو حضور کی عظمت کردار کے دل و جان سے معترف تھے اور جن کی زبان آپ کو صادق اور امین کہتے نہیں تھکتی تھی، پیغام حق سنتے ہی آتش زیر پا ہو گئے اور اپنے آپ کو حمتن اسلام کی بےقنی اور رحمت عالم کی مخالفت کے لیے وقف کر دیا. ابو سفیان پختہ عمر کو پہنچ چکے تھے اور خاندانی عصبیت ان کی طبیعت میں راسخ ہو چکی تھی، چنانچہ وہ بھی مخالف اسلام گروہ کے رکن بن گئے. تاہم ان کی مخالفت کا رنگ وہ نہیں تھا جو ابو لہب، ابو جہل، عقبہ بن ابی معیط، امیہ بن خلف، نظر بن حارث، ولید بن مغیرہ، منبع بن الحجاج اور عدی بن حمرہ جیسے شریر النفس لوگوں کی مخالفت کا تھا. علامہ ابن سعد نے طبقات میں لکھا ہے کہ یہ لوگ حضور کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئے تھے اور انہیں آپ کی ایذا رسانی کے لیے کسی ذلیل سے ذلیل اور کمینہ سے کمینہ حرکت سے بھی اجتناب نہیں تھا. حضور کے راستے میں کانٹے بچھانا، آپ کا گلا گھونٹنا، پشت مبارک پر اونٹ کی اوج رکھنا، گالیاں دینا، تمسخر اڑانا اور اسی قسم کی چچوری اور ذلیل حرکت کا ذمہ دار یہی گروہ تھا. اس کے برعکس ابو سفیان، عتبہ بن ربی، شیبہ بن ربی جیسے کچھ لوگ اسلام کے دشمن ضرور تھے، لیکن انہوں نے کبھی کوئی جسمانی ایذا حضور کو نہیں پہنچائی اور نہ کسی کمینی حرکت کے مرتکب ہوئے. حافظ ابن حجر نے یہاں تک لکھا ہے کہ بعثت کے بعد جب مشرکین مکہ آپ کو بہت ستاتے تھے تو آپ ان کے ہجوم اور شر سے بچنے کے لیے ابو سفیان کے مکان میں چلے جاتے. وہ بنو امیہ کے سردار ہونے کے علاوہ فوج کے سپہ سالار بھی تھے، اس لیے اہل مکہ پر ان کا بڑا روب تھا. ان کے گھر میں داخل ہوتے ہی حضور شر پسندوں کی ایذا سے محفوظ ہو جاتے. اس وقت ابو سفیان اور ان کے گھرانے کے سب افراد اسلام دشمن ہونے کے باوجود حضور کے ساتھ نہایت اچھا برتاؤ کرتے. شاید اسی بات کا صلہ تھا کہ چند سال بعد جب حضور نے مکہ فتح کیا تو آپ نے اعلان فرما دیا کہ جو شخص ابو سفیان کے گھر پناہ لے گا وہ امن میں ہوگا. امام جلال الدین سیوطی نے حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت نقل کی ہے کہ حضور کی بعثت کے ابتدائی زمانے میں ایک دن ابو جہل نے سیدہ فاطمہ کو کسی بات پر تھپڑ مار دیا. وہ اس وقت بہت کم سن تھی، روتی روتی حضور کے پاس گئیں اور ابو جہل کی شکایت کی. آپ نے ان سے فرمایا، بیٹی جاؤ اور ابو سفیان کو ابو جہل کی سرکت سے آگاہ کرو. وہ فوراً ابو سفیان کے پاس گئیں اور انہیں سارا واقعہ بتایا. ابو سفیان نے ننی فاطمہ کی انگلی پکڑی اور سیدھے وہاں پہنچے جہاں ابو جہل بیٹھا تھا. انہوں نے فاطمہ سے کہا، بیٹی جس طرح اس نے تمہارے منہ پر تھپڑ مارا تھا تم بھی اس کے منہ پر تھپڑ مارو، اور اگر یہ کچھ بولے گا تو میں اس سے نبٹ لوں گا. چنانچہ انہوں نے ابو جہل کو تھپڑ مارا اور پھر گھر جا کر حضور کو یہ بات بتائی. آپ نے اسی وقت دونوں ہاتھ اٹھائے
اور دعا کی، الہی ابو سفیان کے اس نیک سلوک کو نہ بھولنا حضور کی اسی دعا کا نتیجہ تھا کہ چند سال بعد ابو سفیان نعمت اسلام سے بہراور ہوئے۔ بہت سی مستند روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ابو سفیان دل سے رسول اکرم کی صداقت کے قائل تھے، مگر دین آبائی کا تعصب اور جاہلی عصبیت ان کے قبول اسلام میں سب سے بڑی رکاوٹ تھی۔ حضرت معاویہ بن ابو سفیان سے روایت ہے کہ حضور کی بعثت کے بعد ایک دفعہ میں اپنے والد ابو سفیان اور ماں ہند کے ساتھ اپنے صحرائی علاقے کی طرف جا رہا تھا۔ میرے والد اور والدہ ایک گدھی پر سوار تھے اور میں ایک دوسری گدھی پر سوار ان کے آگے آگے جا رہا تھا۔ اتفاق سے راستے میں ہمیں رسول اکرم مل گئے۔ میرے والد نے مجھ سے کہا، معاویہ تم اپنی گدھی سے اتر جاؤ تاکہ محمد اس پر سوار ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ چنانچہ میں اتر گیا اور حضور اس پر سوار ہو گئے۔ پھر آپ نے میرے والد اور والدہ سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے ابو سفیان، اے ہند بنت عتبہ، خدا کی قسم تم سب پر ایک دن موت وارد ہوگی، پھر دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے جاؤ گے۔ اس وقت جو نیک ہیں وہ جنت میں جائیں گے اور جو بد ہیں وہ دوزخ میں جائیں گے۔ پھر آپ نے سورہ حامیم سجدہ کی پہلی 11 آیات ان کو سنائی۔ اس کے بعد آپ گدھی سے اتر گئے اور میں سوار ہو گیا۔ راستے میں میری ماں نے میرے باپ سے کہا، اس ساحر کی خاطر تم نے میرے بچے کو سواری سے اتارا؟ نعوذ باللہ۔ میرے باپ نے کہا، خدا کی قسم یہ شخص نہ ساحر ہے نہ کذاب۔ اس طرح کی بعض اور روایتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ ابو سفیان نے کئی موقعوں پر حضور کی صداقت کا برملا اعتراف کیا، تاہم اجتماعی اور سیاسی سطح پر انہوں نے ہمیشہ قوم کا ساتھ دیا اور اسلام کی بے کنی کے ہر منصوبے میں ان کے شریک رہے۔ دعوت حق کے اوائل میں قریش کے وفود ایک بعد دیگرے ابو طالب کے پاس حضور کی شکایت لے کر گئے، ان میں ابو سفیان بھی شامل تھے۔ بلا شبہ اسلام کی مخالفت میں وہ اپنی قوم کے ساتھ تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے حضور سے میل ملاپ کا سلسلہ ہمیشہ قائم رکھا اور وقتاً فوقتاً آپ سے ایسا برتاؤ کیا جو شرافت اور آدمیت کا آئینہ دار تھا۔ جس زمانے میں مشرکین قریش نے بنو ہاشم اور بنی عبد المطلب کو شعب ابی طالب میں محصور کر رکھا تھا، کبھی کبھار کوئی مسلمان یا رحم دل مشرک چوری چھپے محصورین کو کچھ غلہ پہنچا دیتا، ایسے ہی لوگوں میں ایک نیک دل شخص حشام بن عمر العامری بھی تھا۔ وہ رات کے وقت اونٹ پر غلہ لاد کر اور شعب ابی طالب کے سرے پر جا کر اونٹ کو اندر دھکیل دیتا، محصورین اونٹ سے غلہ اتار کر اسے واپس چھوڑ دیتے۔ مشرکین قریش نے ایک دفعہ اس کو پکڑ لیا اور بڑی سختی کے ساتھ محصورین کی امداد کرنے سے روکا۔ اس موقع پر ابو سفیان اٹھ کھڑے ہوئے اور قریش کو ڈانٹا کہ اس کو چھوڑ دو، یہ شخص اگر اپنے رشتہ داروں سے صلح رحمی کر رہا ہے تو تمہارا کیا جاتا ہے، کرنے دو۔ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ جب مشرکین قریش نے رسول اکرم کو بہت ستایا تو ایک مرتبہ آپ نے دعا کی کہ یا الہی، یوسف کے ساتھ سالہ قحط کی طرح ان لوگوں پر بھی قحط نازل فرما۔ چنانچہ مکے میں ایسا سخت قحط پڑا کہ لوگوں نے ہڈیاں اور مردار تک کھانے شروع کر دیے۔ آخر کار ابو سفیان اور کچھ دوسرے عمائد قریش حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ابو سفیان نے ان کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا، محمد تم لوگوں کو صلح رحمی کی تعلیم دیتے ہو، تمہاری قوم ہلاک ہو رہی ہے، اپنے خدا سے قحط دور کرنے کی دعا کیوں نہیں کرتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ گو قریش کی ایذا رسانی اور شر انگیزی انسانیت کی حدود کو بھی پھاند گئی تھی، لیکن ابو سفیان کی بات سن کر فوراً رحمت عالم کے دست مبارک دعا کے لیے اٹھ گئے اور اس قدر میں برسا کہ جل تھل ایک ہو گئے، یہاں تک کہ لوگ بارش کی کثرت سے تنگ آ گئے۔ اب وہ دوبارہ حضور کی خدمت میں درخواست لے کر حاضر ہوئے کہ اس بارش کے ختم ہونے کی دعا کریں۔ آپ نے دعا فرمائی، الہی ہمارے نواح میں بارش ہو، ہم پر نہ ہو۔ اس کے بعد آسمان صاف ہو گیا۔ بخاری کی ایک دوسری روایت میں حضرت عبداللہ بن عباس سے قحط کا واقعہ اس طرح منقول ہے کہ قحط کی شدت کا یہ عالم تھا کہ لوگوں کو
اور کچھ نہ ملا تو سوپ تک کھانے لگے۔ آخر ایک دن ابو سفیان نے حضور کی خدمت میں حاضر ہو کر بھوک کی فریاد کی، آپ نے دعا کی اور اللہ نے قحط دور فرما دیا۔ دس نبوت میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ حق کے لیے طائف تشریف لے گئے۔ اہل طائف نے عربوں کی روایتی مہمان نوازی کو بالا اطاق رکھتے ہوئے آپ سے جو بدسلوکی کی وہ تاریخ کا ایک افسوسناک باب ہے۔ آپ طائف سے واپس ہوئے تو پریشان تھے کہ مشرکین مکہ طائف کا واقعہ سن کر پہلے سے بڑھ کر شرنگیزی کریں گے۔ علامہ ابن اساق کا بیان ہے کہ ہرا کے قریب پہنچ کر آپ نے عبداللہ بن عریقت کے ذریعے پہلے اقنص بن شریق سخفی اور پھر سہیل بن عمر کو پیغام بھیجا کہ وہ آپ کو اپنی حمایت میں لے لیں۔ ان دونوں نے معذرت کر دی تو حضور نے بنی نوفل بن عبد مناف کے رئیس متام بن عدی کو یہی پیغام بھیجا۔ اگرچہ اس وقت مکے کا ذرہ ذرہ حضور کا دشمن ہو رہا تھا، لیکن اس دلیر شخص نے مشرک ہونے کے باوجود حمایت کی حامی بھر لی۔ چنانچہ حضور مکے میں اس کے گھر تشریف لے گئے اور اس کے 6-7 لڑکے مسلح ہو کر آپ کی حفاظت کرتے رہے۔ دوسرے روسائے قریش نے متام کی اس کاروائی پر سخت پیچ و تاب کھایا، لیکن ابو سفیان نے کہہ کر ان کے سارے جوش و خروش کو فرو کر دیا کہ جس کو متام نے پناہ دی اسے ہم نے بھی پناہ دی، متام کی پناہ کو نہیں توڑا جا سکتا۔ حضرت ابو سفیان اگرچہ فتح مکہ تک شرف اسلام سے محروم رہے، لیکن ان کا اپنا گھر اور قبیلہ اسلام سے لا تعلق نہیں رہا۔ ان کی صاحبزادی رملہ جن کو بعد میں ام المومنین بننے کا شرف حاصل ہوا اور جو اپنی کنیت ام حبیبہ سے مشہور ہیں، اوائل بعثت میں ہی مشرف با اسلام ہو گئیں اور حضور کی ایما پر اپنے شوہر عبیداللہ بن حجش کے ہمراہ حبش کو ہجرت کر گئیں۔ ابو سفیان کی ایک دوسری بیٹی فاریہ بھی آغاز اسلام میں مشرف با اسلام ہو گئی۔ ان کا نکاح حضرت ابو احمد بن حجش سے ہوا۔ عبیداللہ اور ابو احمد آپس میں سگے بھائی تھے اور رسول اکرم کے ماموزاد بھائی تھے۔ اس طرح خاندان بنو میہ میں حضرت عثمان بن عفان، عمر بن سعید بن عاص اور خالد بن سعید بن عاص بھی آغاز دعوت میں سعادت اندوز اسلام ہو کر سابقون الاولون میں شمار ہوئے۔ ہجرت نبوی سے قبل اسلام کے 13 سالہ مکی دور میں ابو سفیان دشمنان اسلام کے شریک کار تو ضرور تھے، لیکن حق اور دائی حق کے خلاف سرگرمیوں کی قیادت ہمیشہ ابو جہل، ابو لہب، عاص بن وائل، امیہ بن قلف اور عقبہ بن ابو معیط وغیرہ دوسرے روسائے قریش کے ہاتھ میں رہی۔ ہجرت کے 19 ماہ بعد قریش مکہ اور اہل حق کے درمیان فوجی سطح پر پہلا ٹکراؤ بدر کے مقام پر ہوا۔ اس لڑائی میں قریش کی قیادت ابو جہل کر رہا تھا۔ ابو سفیان اس میں شریک نہ ہو سکے کیونکہ وہ اس تجارتی قافلے کی قیادت کر رہے تھے جس کی حفاظت کی آڑ لے کر قریش نے علمبرداران حق پر یلغار کی تھی۔ یہ عظیم الشان قافلہ باختلاف روایت 1.5-2.5 ہزار اونٹوں پر مشتمل تھا، جن پر 5 لاکھ درہم کا سامان لدا ہوا تھا۔ اس میں قریش مکہ کا قریب قریب ہر خاندان حصے دار تھا۔ رمضان 2 ہجری میں شام سے واپسی کے سفر کے دوران میں ابو سفیان کو خبر ملی کہ مسلمان اس قافلے پر چھاپا مارنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے ایک تیز رفتار قاصد اہل مکہ کو ایک پیغام دے کر بھیجا کہ قافلے کی سلامتی خطرے میں ہے، اس کو مسلمانوں کی طاقت و تارات سے بچانے کے لیے فوراً پہنچو۔ یہ پیغام ملتے ہی قریش کے 1000 جنگجو بڑے ساز و سامان کے ساتھ عازم مدینہ ہو گئے۔ اس اثنا میں ابو سفیان نے اپنا راستہ تبدیل کر کے قافلے کو صحیح و سلامت مکہ پہنچا دیا۔ قریش کے لشکر کو بھی اس کا علم ہو گیا، لیکن وہ واپس جانے کے بجائے جارحانہ انداز میں آگے بڑھتا رہا اور بدر کے میدان میں جا کر پڑاؤ ڈالا۔ یہیں حق و باطل کا مارکہ اول پیش آیا، جس میں مشرکین مکہ کو عبرتناک شکست ہوئی اور ابو جہل سمیت ان کے بڑے بڑے سردار لڑائی میں کام آئے۔ مقتولین میں ابو سفیان کا بیٹا حنزلہ
ان کا خسر عتبہ، برادر نسبتی ولید بن عتبہ، چچا خسر، شیبہ اور کئی دوسرے رشتہ دار بھی شامل تھے۔ عظیمت بدر کی خبر مکہ پہنچی تو وہاں ماتم برپا ہو گیا اور اہل مکہ نے بدر کا انتقام لینے کے لیے زور شور سے تیاریاں شروع کر دیں۔ اب ان کی انان قیادت ابو سفیان کے ہاتھ میں تھی۔ انہوں نے قسم کھائی کہ جب تک مسلمانوں سے بدلہ نہ لیں گے دنیا کا لطف نہیں اٹھائیں گے۔ 3 ماہ بعد انہوں نے 200 مسلح شتر سواروں کے ساتھ مدینہ منورہ پر چھاپہ مارا۔ شہر کے نواح میں کھجور کے باغوں کی ٹٹیاں، کچھ مکانات اور گھاس کے گٹھے جلا ڈالے اور 2 مسلمانوں کو شہید کر کے تیزی سے مکہ واپس آ گئے۔ یہ واقعہ غزوہ سویق کے نام سے مشہور ہے کیونکہ قریش کا توشہ اس سفر میں سویق یعنی ستو تھے، جس کو وہ گھبراہٹ میں پیچھے پھینک گئے تھے۔ سرور عالم کو اطلاع ملی تو آپ نے حملہ آوروں کا تعاقب کیا، لیکن وہ بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ اگلے سال شوال 3 ہجری میں ابو سفیان نے غزوہ احد میں مشرکین قریش کی قیادت کی۔ اس لڑائی میں اہل حق کو سخت جانی نقصان اٹھانا پڑا۔ 70 مسلمانوں نے جام شہادت پیا۔ تاہم عسکری نقطہ نگاہ سے ابو سفیان مسلمانوں کو مکمل شکست دینے میں کامیاب نہ ہوئے۔ لڑائی کے آخری مرحلے میں حضور اکرم زخمی حالت میں اپنے چند جانساروں کے ہمراہ پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے۔ ابو سفیان فوج کا ایک دستہ لے کر مسلمانوں کی طرف بڑھے، لیکن اوپر سے پتھروں کی شدید بوچھاڑ نے انہیں پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ ناچار سامنے کی ایک قریبی چٹان پر کھڑے ہو کر مسلمانوں کو آواز دی، کیا تم میں محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ حضور نے اپنے ساتھیوں کو جواب دینے سے منع فرما دیا۔ جب کوئی جواب نہ ملا تو ابو سفیان سمجھے کہ سرور عالم کی شہادت کی خبر صحیح تھی۔ پھر آواز دی، کیا تم میں ابن ابی قحافہ حضرت ابو بکر صدیق ہیں؟ اس کا بھی جواب نہ ملا تو پوچھا، کیا عمر ہے؟ اس سوال کے جواب میں بھی خاموشی رہی تو بولے، ضرور یہ سب لوگ مارے گئے، حضرت عمر سے ضبط نہ ہو سکا۔ انہوں نے کڑک کر کہا، او دشمن خدا، ہم سب زندہ ہیں۔ ابو سفیان نے بآواز بلند کہا، حبل زندہ باد، حبل زندہ باد۔ حضور کے حکم سے حضرت عمر نے اس کے جواب میں کہا، اللہ بلند و برتر ہے، اللہ بلند و برتر ہے۔ ابو سفیان بولے، ہمارے پاس ہمارا معبود عزہ ہے اور تمہارے پاس نہیں ہے۔ صحابہ نے جواب دیا، اللہ ہمارا مولا ہے اور تمہارا کوئی مولا نہیں۔ ابو سفیان نے اب بڑے فخر کے ساتھ کہا، آج کا دن بدر کا جواب ہے، میرے لوگوں نے مسلمانوں کی لاشوں کا مسلہ کر ڈالا، لیکن میں نے اس کا حکم نہیں دیا تھا، اب جو ہو گیا سو ہو گیا، اس پر کیا افسوس۔ حضرت عمر نے فرمایا، مسلمان شہید ہو کر جنت میں گئے ہیں اور تمہارے مقتولین جہنم میں۔ ابو سفیان نے اب قسم دے کر حضرت عمر سے پوچھا کہ سچ مجھ بتاؤ، محمد واقع زندہ ہیں؟ انہوں نے کہا، خدا کی قسم وہ زندہ ہیں اور تمہاری باتیں سن رہے ہیں۔ یہ سن کر ابو سفیان نے کہا، مجھے اپنے قمیہ نے بتایا تھا کہ میں نے محمد کو قتل کر ڈالا، لیکن تم کہتے ہو کہ وہ زندہ ہیں، تو یہی صحیح ہوگا کیونکہ تم ابن قمیہ سے بڑھ کر راست باز ہو۔ اس گفتگو کے بعد ابو سفیان اپنے لشکر کو سمیٹ کر تیزی سے مکے کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضور نے ان کے تعاقب میں 70 آدمی بھیجے اور دوسرے دن خود بھی مقام حمرہ اسد تک تعاقب میں تشریف لے گئے، لیکن ابو سفیان کو پلٹ کر آنے کی ہمت نہ پڑی۔ غزوہ احد میں ابو سفیان کی اہلیہ بنت عتبہ نے بھی بڑی سرگرمی دکھائی، وہ دوسری عورتوں کی ہمراہ اپنے مردوں کو لڑائی پر ابھارتی تھیں۔ ام رسول حضرت حمزہ نے شہادت پائی تو ہند نے جوش غضب میں ان کی لاش کو مسلح کیا، یہاں تک کہ ان کا جگر منہ میں ڈال کر چباتی رہیں۔ یہ غیظ و غضب اس لیے تھا کہ غزوہ بدر میں ان کا باپ، چچا، بھائی اور بیٹا مارے گئے تھے۔ 2 سال بعد غزوہ قندق پیش آیا تو اس میں بھی قریش اور ان کے حلیفوں کی انان قیادت ابو سفیان کے ہاتھ میں تھی۔ اس لڑائی میں عرب کے تمام دشمنان اسلام نے متحد ہو کر مدینہ منورہ پر چڑھائی کی تھی۔ سرور عالم نے
مدینے کے گرد حفاظتی خندق کھود کر اس طوفان بلا قیس کا مقابلہ کیا اور دشمنوں کو شہر کے اندر نہ گھسنے دیا۔ حملہ آوروں نے تقریباً 3 ہفتے تک محاصرہ جاری رکھا۔ اس دوران میں اللہ تعالیٰ نے ان کے درمیان پھوٹ ڈال دی اور پھر ایک رات ان پر ایسی خوفناک آندھی نازل کی کہ ان کے خیمے اکھڑ گئے، کھانے کی ہنڈیاں چولوں پر الٹ گئیں اور گھوڑے بھاگ اٹھے۔ اس ناگہانی آفت نے کفار کے حوصلے پست کر دیے اور وہ سب اسی رات محاصرہ اٹھا کر چلتے بنے۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں